अगर आपके घर से परिवार से आपकी फैमिली में से कोई उम्रा करने के लिए जाए और आपको पता लगे कि उसको वहाँ पर जाने के बाद में सजाए मौत का हुक्म मिल गया है, तो आपके दिल पर क्या गुजरेगी? आपको छोड़ो, उस बंदे के दिल पर क्या गुजरेगी जो वहाँ गया है उम्रा करने के लिए और वहाँ जा कर के कुछ ऐसे मामलात में फंस गया है कि भाई अब तो या तो उम्र कैद होगी या फिर सजाए मौत। मेरे अजीज़ों, एक वाक़या सामने आया है कैराना से, उत्तर प्रदेश के कैराना से एक मामला सामने आया। हो सकता है कि ये वीडियो आपके सामने या ये वाक़या आपके सामने पहले आ गया हो। वाक़या पूरा क्या है, जो 9 लोग उम्रा करने के लिए गए हैं, उनके ये पूरा जो उनका टूर था, तो इसको क्यों पकड़ा गया, क्या वजह थी, मैं आपको मुकम्मल बताने वाला हूं, तो प्लीज़ बने रहना। मैं आपको मुकम्मल कुछ बताने वाला हूं और एक आपको नसीहत की बात भी समझाने वाला हूं। अगर आप उम्रा करने जा रहे हैं, बहुत सारा फ्रॉड उम्रे में इतना कुछ चल रहा है कि आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते, तो इसके बारे में भी बात करेंगे अभी कि आपको उम्रा अगर करना है तो किस तरीके से आपको उम्रे का पूरा प्रोसेस रहता है, मैं आपको मुकम्मल समझाने वाला हूँ। मेरे अजीज़, बहुत सारा फ्रॉड चल रहा है, तो बने रहना। अगर आप मुसलमान हैं, आपके दिल में चाहते अल्लाह मुझको मक्का मदीना दिखा दे, आदमी इंतज़ाम करता है, अगर हज नहीं कर सकता तो उम्रे के तो पैसे जुटा ही लेता है और उम्रा करने चला जाता है। बहुत सारा फ्रॉड मार्केट में चल रहा है, उस फ्रॉड के बारे में भी आपको बताना है और पूरा उम्रे का सही प्रोसेस क्या होता है, कैसे एजेंट से हमें मिलना चाहिए, मुकम्मल बात करेंगे। तो जाना मत, वीडियो को ज़रूर शेयर करना, इतना शेयर कि मैं आग की तरह ये वीडियो फैले, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास जाएगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस बात को समझेंगे। बात करते हैं इस खबर की। मेरे बड़े भाई ने हमें पोस्ट भेजी और कहा, सलमान भाई आप इस पर वीडियो बनाकर डालो ताकि लोग जागरूक हो, लोगों की आंखें खुले। उम्रे के नाम पर लोग इतना लूट रहे हैं, आम इंसानों को इतना लूट रहे हैं ये एजेंट कि आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। लेकिन सब एक से नहीं होते मेरे अजीज़ों, कुछ ऐसे भी हैं। अब हमने यासीन भाई को भेजा है उम्रे पे, माशाल्लाह बड़े खुश हैं, खाना पीना भी अच्छा है, रहना सहना बहुत शानदार और ज़ियारतें भी माशाल्लाह, मतलब हर चीज़ की सुविधा है। तो हमने किसके ज़रिए से भेजा है हम आपको ये भी बताने वाले हैं इंशाअल्लाह ताला। तो अभी मैं आपके सामने बहुत सारी बातें इस वीडियो के अंदर रखने वाला हूँ। आप चाहे यूट्यूब पर देख रहे हो या फेसबुक पर देख रहे हो, हमसे जुड़ जाइए, सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा दीजिए, क्योंकि हम अच्छे और सच्चे पैगाम इंशाअल्लाह आपके पास पहुंचाते रहते हैं और आपको कलाम भी सुनाते रहते हैं। आज जो हम पढ़ेंगे सलातो सलाम पढ़ेंगे नबी की बारगाह में, आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। तो सुनकर ज़रूर जाना, 2 लाइनें ज़रूर सुनना मेरे अजीज़ों। आपकी स्क्रीन पर मैं 2 फोटो शेयर कर रहा हूँ, एक उर्दू में है और एक हिंदी में है। आप खुद भी पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि कैराना में एक टूर ऑपरेटर ने 9 हज यात्रियों को एक लीडो का एक पैकेट दिया और कहा कि मैं मक्का पहुंचने पर उनसे ले लूँगा। और जद्दा एयरपोर्ट पर जब चेक इन हुआ तो चेक इन के दौरान उस डिब्बे के अंदर, उस लीडो के अंदर नशीले कैप्सूल छिपा कर रखे थे। अल्लाहु अकबर। लीडर समेत 9 संदिग्धों को, यानी के साथ में जो लीडर था, मैं उसके 9 लोगों को हिरासत में ले लिया वहाँ की पुलिस ने। भाई कई बार तो ऐसा होता है कि जब पुलिस हिरासत में लेती है तो कई बार तो महिलाएं और कमज़ोर बुजुर्ग भी होते हैं। बताया गया है कि दोषी पाए जाने पर, नशीला पदार्थ ले जाने पर मौत की सज़ा कम नहीं है। वहाँ पर उम्र कैद या मौत की सज़ा, मेरे अजीज़ों, उनके दिलों पर क्या गुजर रही होगी और वो कितनी परेशानी में होंगे। बिलखुसूस उनके लिए दिल से दुआ करना। हमारा मकसद क्या आपको समझाने का, अगर आप उम्रा करने के लिए जा रहे हैं तो पहले एजेंट को ये देखें कि ये एजेंट हमारी जानकारी का है, हमारी जानकारी से बहुत दूर है, या ये बंदा जिसको हम 3-4 साल से जानते हैं और इसके ज़रिए से हम जाएँ, तो आप उसको जानते हैं 3-4 साल से। अगर उसको जानते हैं, आपको पता है उसके मामलात कैसे हैं, तो आप उसके साथ जा सकते हैं। लेकिन किसी भी अनजान एजेंट के साथ में, किसी अपने रिश्तेदार के कहने में आकर के किसी अनजान एजेंट के साथ में आप ना जाएं। और हम अब बात करेंगे यासीन भाई की। आप मेरे पीछे देख सकते हैं, माशाल्लाह यासीन भाई, ये वो 4 लोगों में से एक उम्रे पर पहुंच गए हैं जो खुश नसीब फ्री उम्रे पर गए हैं माशाल्लाह। अभी 3 लोगों के पासपोर्ट नहीं बने हैं, एक का बन गया है, तो वो चले गए हैं यासीन भाई ज़िला शाहजहांपुर से, यूपी के। तो माशाल्लाह हमारे सद्दाम भाई हैं जिनके ज़रिए से हमने उनको भेजा है, और सद्दाम भाई तकरीबन 10 से 15 साल उनको हो गए इसी लाइन में। अल्हम्दुलिल्लाह आज तक कोई फ्रॉड नहीं है, और जितने लोग भी उनके ज़रिए से उम्रा करते हैं, जितने लोग भी उम्रा करते हैं, सब खुश रहते हैं और सब तारीफ़ करते हैं। और मैं सोच रहा हूँ कि मैं भी इंशाअल्लाह ताला, जो अभी 3 लोग उम्रे पर जाएंगे, उनके साथ में मैं भी अपना पासपोर्ट रिन्यूअल करवा लूँ और मैं भी उम्रे पर जाऊँ। लेकिन मैं ये सोच रहा था कि जितनी हमारी यूट्यूब की फैमिली है, फेसबुक की फैमिली है, माशाल्लाह उनमें से बहुत सारे भाई, बहुत सारी बहनें, बहुत सारी माँ की उम्र की हमारी ऐसी हैं, बड़ी अकीदत और मोहब्बत रखती हैं, कलाम सुनती हैं। तो मैं ये सोच रहा था कि मैं उम्रा करने जब जाऊँ तो मैं देखना चाहता हूँ कि मेरे साथ साथ कौन कौन उम्रा करना चलेगा। अगर अल्लाह ने आपको इतना मालो ज़र दिया है तो आप उस पैसे का इस्तेमाल करें मेरे अज़ीज़ों। अल्लाह से दुआ करता हूँ, अल्लाह जिनके पास इतना मालो ज़र नहीं है, या अल्लाह कुछ ऐसा इंतज़ाम कर दे जो तेरे महबूब का मुक़द्दस दर देख ले मौला, तेरा मुक़द्दस
10 گھر دیکھ لیں مولا, کچھ ایسا انتظام کر دے مولا. آمین کہیں. اللہ آپ سب کو مکہ مدینے کی زیارت نصیب فرمائے, آمین یا رب العالمین. تو کہنا چاہتا ہوں کہ جب میں عمرہ کرنا جاؤں گا تو مجھے کمنٹ کریں, ابھی بالکل کمنٹ کر دیں ترنت, اور کہیں سلمان بھائی انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ چلیں گے. اگر اللہ نے آپ کو اتنا اسباب دیا ہے, آپ کے پاس اتنا بجٹ ہے, اگر آپ جا بھی چکے ہیں اور ہمارے ساتھ عمرہ کرنا چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹ میں بتانا, پھر انشاءاللہ تعالیٰ آگے چل کے پلان بنائیں گے کہ کب عمرہ کرنے چلنا ہے. انشاءاللہ ہم ساتھ جائیں گے, اور آپ میں سے میں چاہتا ہوں کہ زیادہ نہیں تو تقریباً 50-60 لوگ میرے ساتھ چلیں, آپ میں سے سب میں سے عمرہ کرنے کے لیے. اگر آپ کا پاسپورٹ نہیں ہے تو پاسپورٹ بنوا لیجئے, آپ کے پاس اتنا پیسہ ہے, بجٹ ہے, زیادہ نہیں. دیکھو ایک 40,000 روپے کی عمرے کی بھی اسکیم چل رہی ہے, لیکن وہ فراڈ ہے میرے عزیز, وہ فراڈ ہے. ابھی ہمارے یاسین بھائی جو گئے ہیں یہ 70,000 سے پلس میں گئے ہیں, 70, 72, 75,000 روپے میں صحیح سلامت اچھی فیسلٹی, اچھا کھانا پینا, اچھا روم, اچھی ایئر لائن سے 70,000 سے پلس میں ہی میرے عزیزوں یہ سویدھا ملتی ہے. کوئی آپ سے کہے 60,000 میں عمرہ ہو رہا ہے, نہیں ہو پائے گا, ہوگا لیکن وہاں پر آپ کو کھانے پینے کی بڑی تنگحالی دکھائی دے گی, رہنے کی تنگحالی دکھائی دے گی, آپ کو بہت ساری پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. تو یہ سیکھا میرے عزیزوں, 10-5 ہزار روپے سے ہی کافی اچھی بات بن جاتی ہے, اور 10-5 ہزار روپے سے ہی کافی کچھ نقصان میں جو عمرہ کرنا جاتے ہیں وہ لوگ رہ جاتے ہیں. کیونکہ ہمارے ایک ابھی مولانا سرور گئے تھے, انہوں نے کہا سلمان بھائی 65,000 روپے مجھ سے لیے تھے, مگر 65,000 والے عمرے میں مت جانا. فلائٹ کا معاملہ بھی ایسا ہی تھا, اور رہنے کھانے پینے کا معاملہ بھی تھوڑا ایسا ہی تھا. جب ہم 65,000 روپے خرچ کر رہے ہیں عمرہ جانے کے لیے, تو کیوں 70,000 نہیں خرچ کر سکتے, 75,000 نہیں خرچ کر سکتے؟ بالکل کر سکتے ہیں. کیونکہ جب وہاں جا رہے ہیں, یہ پیسہ تو الحمدللہ آ رہا ہے, جا رہا ہے, آنا ہے اور جانا ہے, لیکن محبوب کا, پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا در اگر دیکھنے مل جائے, ان کے روزے کی زیارت ہو جائے, تو ہے زندگی مدینہ مدینہ بن جائے, زندگی میں بس بہاریں ہی آ جائیں میرے عزیزوں, بیڑا پار ہو جائے. تو میں دعا کرتا ہوں اللہ ہر مسلمان کو مکہ مدینہ کی زیارت نصیب فرمائے. تو جتنے لوگ بھی ایگری ہیں اس بات پر کہ سلمان بھائی ہم آپ کے ساتھ عمرہ کرنے چلیں گے, تو مجھے کمنٹ میں اپنا نمبر ڈال دینا انشاءاللہ. آج کی اس ویڈیو میں کمنٹ سیکشن میں اپنا نمبر ڈال دینا, اگر آپ تیار ہو تو, آپ کا پاسپورٹ ہے تو, نہیں بھی ہے تو بنوا لینا انشاءاللہ. اور تقریباً آنے والے رمضان سے پہلے ہم کوشش کریں گے کہ ہم تم ساتھ مل کر کے انشاءاللہ عمرے پہ چلیں گے. تو کتنے لوگ ایگری ہیں کمنٹ میں اپنا نمبر ڈال دیں, انشاءاللہ میں آپ کو کال کرنے کی کوشش کروں گا. عزیز آگے پوسٹ میں آپ اور بھی کچھ پڑھ سکتے ہیں. لکھا ہے کہ شاملی چھیتر کا ایک عمرہ ایجنٹ جس کا نام لکھنا اچت نہیں ہے, مطلب جس کا نام لکھنا مناسب نہیں ہے. ان بھائی نے دیکھو کسی کے ایپ کو چھپانا بھی اچھی بات ہے, اس کا نام نہیں لکھا ہے, اور ٹور پر گیا اور نشے کے کیپسول بنا کر سبھی عمرہ یاتریوں کے سامان میں رکھ دیے. اللہ اکبر. یہ ہوا کہ سعودی ایئرپورٹ اتھارٹی نے سبھی کو گرفتار کر لیا. اور طلب ہے کہ سعودی میں ڈرگس کی سزا کیول موت کی سزا ہے, جس میں کوئی نرمی نہیں برتی گئی. اللہ اکبر. کیا ہوا ہوگا ان کے ساتھ میں, انشاءاللہ کوئی اگلی اپڈیٹ آئے گی تو ضرور بتاؤں گا میں آپ کو. اور ایسا کسی کے بھی ساتھ میں, آپ کے ساتھ میں بھی ایسا ہو سکتا ہے. میرا مقصد یہ گھٹنا کو لے کر کے, میرا مقصد صرف آپ کو آگاہ کرنا ہے میرے عزیزوں, کہ آپ میں سے کسی کے ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے. جب بھی کبھی عمرے کا ارادہ بنائیں, اپنے اس بھائی کو یاد کر لینا, انشاءاللہ میں آپ کو فراڈ سے بچا دوں گا انشاءاللہ تعالی. جب بھی کبھی عمرے کا ارادہ بنے نا آپ کا, بس ایک کال مجھے کر دینا, اور مجھے کسی بھی میری ویڈیو میں جا کر کے مجھے کمنٹ کر دینا, اس میں اپنا نمبر ڈال دینا. انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ آپ سے رابطہ کروں اور آپ کو کچھ نہ کچھ اچھا سلیوشن دوں, جو آپ کو وہاں جانے کے بعد کوئی پریشانی نہ پڑے. جب سے الحمدللہ ہم چینل پہ کام کر رہے ہیں, حج اور عمرے کے تعلق سے الحمدللہ, پہلے تو اتنی نالج نہیں تھی, لیکن کافی عمرے کے تعلق سے کافی کچھ نالج یہاں پر ہو چکی ہے. 40,000 میں کچھ لوگ عمرہ کرا رہے ہیں, مت چکر میں پڑنا. 50,000 میں کچھ لوگ عمرہ کرا رہے ہیں, قسطوں پہ کچھ لوگ عمرہ کرا رہے ہیں, بالکل بھی چکر میں مت پڑنا, بالکل بھی چکر میں مت پڑنا, ورنہ آپ پیسے جمع کر دو گے, 1 سال کے لیے آپ کے پیسے پھنس جائیں گے. وہ کہتے ہیں کہ اب پیسہ جمع کرو اگلے سال عمرہ کرائیں گے, ایسا کچھ نہیں ہے. ایسا اگر وہ لوگ کرتے ہیں تو کہیں نہ کہیں آپ کے ساتھ میں فراڈ ہو رہا ہے. تو جزاک اللہ کہ آپ نے یہاں تک میری بات کو مکمل سنا. اب نبی کی بارگاہ میں ہم صلاۃ و سلام پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں. بہت پیارا سلام ہے یہ, اس کو ضرور سننا انشاءاللہ, اور ہو سکے تو میرے ساتھ مل کے پڑھنے کی کوشش کرنا. آئیے میرے عزیزوں, ماں باپ کی عزت کر لیں, کبھی کسی کا دل نہ دکھائیں, اپنا حسن و اخلاق اچھا بنا کر رکھیں, اپنے اندر عاجزی پیدا کریں, اپنے اندر اتنی عاجزی پیدا کر لیں کہ سامنے والا کہے کہ یار کیا مسلمان ہے, یہ کتنا پیارا ہے, کتنا سچا ہے, کتنا اچھا ہے. نماز میرے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, تو نماز قائم کریں. نماز ہر حال میں پڑھیں میرے عزیزوں. نماز معاف نہیں ہے. جس نے ایک وقت کی نماز جان بوجھ کر چھوڑ دی, جہنم کے دروازے پر اس کا نام لکھ دیا جاتا ہے. ہاں میرے عزیزوں, جان بوجھ کر کبھی نماز نہ چھوڑیں. آئیے میرے عزیز کلام شروع کرتے ہیں. اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام, اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام, زینت عرش معلی,
شاہ مدینہ الصلاۃ والسلام رب هب لی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے رب هب لی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے حق نے فرمایا کہ بخشا حق نے فرمایا کہ بخشا الصلاۃ والسلام اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام زینت عرش معلی الصلاۃ والسلام اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام دست بستہ سب فرشتے پڑھتے ہیں ان پر درود دست بستہ سب فرشتے پڑھتے ہیں ان پر درود دست بستہ سب فرشتے پڑھتے ہیں ان پر درود دست بستہ سب فرشتے پڑھتے ہیں ان پر درود کیوں نہ ہو پھر ورد اپنا کیوں نہ ہو پھر ورد اپنا الصلاۃ والسلام اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام زینت عرش معلی الصلاۃ والسلام اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام مومنوں پڑھتے رہو تم اپنے آقا پر درود مومنوں پڑھتے رہو تم اپنے آقا پر درود ہے فرشتوں کا وظیفہ ہے فرشتوں کا وظیفہ الصلاۃ والسلام اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام زینت عرش معلی زینت عرش معلی الصلاۃ والسلام اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام بت شکن آیا یہ کہہ کر سر کے بل بت گر پڑے بت شکن آیا یہ کہہ کر سر کے بل بت گر پڑے
زینت عرش معلی الصلاۃ والسلام اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام سر جھکا کر ادب عشق رسول اللہ میں سر جھکا کر ادب عشق رسول اللہ میں سر جھکا کر ادب عشق رسول اللہ میں کہہ رہا تھا ہر ستارہ کہہ رہا تھا ہر ستارہ الصلاۃ والسلام اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام زینت عرش معلی الصلاۃ والسلام اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام کیا لکھتے ہیں شاعر وہ میں وہ سنی ہوں جمیل قادر مرنے کے بعد شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میرا لاشا بھی پڑے گا الصلاۃ والسلام اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام زینت عرش معلی الصلاۃ والسلام اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام۔ تو میرے عزیز و محترم ناظرین، میرے بھائیوں، میری بہنوں، آپ کو جیسا بھی یہ کلام لگاؤ بس دعاؤں سے نوازیں، اللہ اپنی بارگاہ میں قبول کر لے بس۔ اور ایسے فراڈ لوگوں سے بچیں جو آپ کو کم پیسوں میں عمرہ کرا رہے ہیں، لالچ دے رہے ہیں۔ عمرہ 70,000 سے پلس میں ہی اچھا ہوتا ہے، جس میں آپ کو ہر سویدھا ملتی ہے الحمدللہ۔ تو کون ایگری ہو میرے ساتھ عمرہ کرنے کے لیے، جانے کے لیے، مجھے کمنٹ باکس میں بتائیں۔ اگر آپ کے پاس اتنا بجٹ ہے تو انشاءاللہ تعالی رمضان سے پہلے ہم تم عمرہ کریں گے انشاءاللہ۔ تو کون لوگ میرے ساتھ چلنا چاہتے ہیں عمرے پہ انشاءاللہ؟ تو میں کوشش کرتا ہوں، دیکھتا ہوں کتنے لوگ کمنٹ کرتے ہیں، اور رمضان سے پہلے انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں چلنے کی۔ یا اپنا جو بھی مشورہ ہو کمنٹ میں بتانا، اور اپنا نمبر ضرور دے دینا مجھ کو کمنٹ میں، اگر آپ ایگری ہو چلنے کے لیے میرے ساتھ۔ تو کہاں؟ الحمدللہ مکہ مدینہ۔ بہت بہت شکریہ، آپ آخر تک رکے رہے، جزاک اللہ خیرہ۔ ملتے ہیں کل صبح 10 بجے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔